मोहम्मद सोहेल भाई। जी हेलो। जी भाई, मोमिन है, जी भाई मोमिन है। पढ़े लिखे हैं। ज्यादा पढ़े लिखे नहीं है। कितने बजे तक? तो आज के टॉपिक पे क्या कहना है आपको? यार एक्चुअली मैं आज के टॉपिक को खैर सुना तो है, लेकिन मैं आपसे जो है काफी दिन से बात करना चाह रहा था, तो कनेक्ट नहीं हो पाता अल्हम्दुलिल्लाह, था। अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसलिए मैं अभी फिलहाल टॉपिक से हटके एक दो सवाल करने हैं आपसे। एक मिनट। हाँ यार, ये एडम, ये आयशा आपको बार बार मैसेज कर रही है। जी क्या एडम कह रही हैं? आइस कांटेक्ट पर समझ रहा है, इसलिए बेवकूफी कर रहा है। तो आयशा आई जी आप आ कांटेक्ट? जाइए ना। कौन सी आई कांटेक्ट पे? वही क्या बोल रही है समझ में नहीं आ रहा। आयशा जी आप आ जाइए, आपके लिए मेरी तो जगह बनी हुई है। मैं तो अभी आज आंखें दिखाई ही नहीं अपनी, इतनी हसीनो जमील आंखें। ये आंखें, ये बादल, ये मस्ती, ये शामें, घटा है फिर घटा है घटा है घटा है। क्या सैल भाई? मैं कह रहा था तुमको फिर से एक मैसेज देने आए हैं हमारे भाई। एक बार गरम तवा पे हाथ लगा के देख, लगा यार, कई दफा वक्त लगा, है, कोई मसला नहीं है। तौबा कर ले। मैं कई दफा लग गया है, कई दफा गर्म तवे पे हाथ लग गया, उसके बाद मैंने अपने हाथ जल गया था, एक दो दफा ज्यादा लग गया था, तो मैं फिर उसके मोहम्मद से करो तौबा, अरे कुछ बोलेगा भी भाई, कयामत दावत आने दे के चले जा चल। वाली है। गया। हाँ मोहम्मद चला सोहेल गया। भाई, नमाज वमाज पढ़ते हो आप? जी जनाब, नमाज पढ़ते हैं। पांचों टाइम की पढ़ते हैं? जी। कोई सूरा सुनाए। ने जो तस्वीर लगाई हुई है वो तो हमारे इंडियन एक्ट्रेस है, एक एक्टर है, एक हिंदू, उनकी लगाई हुई है आपने। यार ये तो कुछ नहीं कह सकता मैं, ये तो बनाने वाले ने बनाया ऐसा। अच्छा ओके, इंडिया से हैं आप? नहीं नहीं, मतलब आपकी तारीफ कर रहे हैं, आप हीरो लग रहे हैं। थैंक यू। थैंक यू भाई। अब बोलिए आपके, मैं हाँ भाई, इतना क्या भी नाम कोई खास था सूरा उनका? नहीं सुना हूँ दे। अनु सिंचैन की अनु तरह। अनु अनुपन अनुपन खेल था ना नाम उनका, है ना अनुपम सैल भाई? खेर। लगते नहीं? अनु अनुपम खेल की तरह नहीं लगते? हाँ, अनुपम खेल की तरह खेलते भी होंगे। नहीं नहीं, ऐसा नहीं खेल रहे। जी भाई, जल्दी से कोई सूरा सुना दे मेरे प्यारे भाई। चलें, मैं छोटी सी सूरत सुना देता हूँ। इन्ना हम्म। अतवैना कल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वनहर इन्ना शानियका हुवल अब्तर। ये बात तो आपने अच्छा। सत्य कही है कि ऐसे छोटी सूरत नहीं थी पूरे कुरान में। ये इसलिए इसलिए पता होता है ना कि नमाज जल्दी जल्दी पढ़नी है तो ये पढ़ लो। और ये बात भी आपने बिल्कुल सही कही है। जल्दी नमाज पढ़ के भागने वालों की ये फेवरेट सूरा है। फेवरेट सूरा है ये। अब तो जी। नमाज की टर्म भी बहुत आ जाती है ना कि छोटी नमाज पढ़नी है या बड़ी नमाज पढ़नी है, यानी कि इशा के अंदर जो है वो 4 फर्ज 3 वितर पढ़ो और भागो। सुन्नत तो गायब, ये नफिल हमारे गायब। यहाँ न सब कुछ गाया। तो मुसलमानों में माशाल्लाह बहुत सारे थॉट्स आ गई हैं। तो खैर, मैं अपने सवाल की तरफ आना चाह रहा था। जी। एक्चुअली मुझे पहले तो आप ये ज़रा कंफर्म करने, क्योंकि मैं एक्चुअली पाकिस्तान से हूँ और पाकिस्तान के अंदर रहना बहुत मुश्किल है। कोई भी, इवन तो मैं तो अगर मुसलमान ये हूँ आपकी अपनी और तस्वीर है तो ये बात ही ना बोलें आप हमारे साथ। आपको अपनी तस्वीर के साथ आना ही नहीं चाहिए था। यू डिड वन ऑफ द बिगेस्ट मिस्टेक इन द हिस्ट्री ऑफ मिस्टेक्स। आप यहाँ पे आए क्यों अपनी तस्वीर के साथ? नहीं, मैं एक्चुअली कोई सवाल ऐसा नहीं कर रहा। मैं सिर्फ ये पूछना चाह रहा था आपसे कि एक तो ये जो स्ट्रीम में जब ऐड होते हैं तो ये चीज़ें वैसे तो वीडियो में रिकॉर्ड हो रही हैं इस वक्त, मुझे पता है, लेकिन लाइव है, लाइव। लाइव है, लाइव है। लाइव है, इसकी वीडियो भी बनेगी, जाहिर है इस पे रिकॉर्डिंग वीडियो भी हो नहीं, जाती है। रिकॉर्डेड है, सॉरी, लाइव है, हमेशा यहाँ रहेगी। अच्छा, हमेशा रहेगी। चलें खैर, मैं कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं करना चाह रहा। मैं ये पूछना चाह रहा था कि मैंने वैसे तो बहुत सारे मुस्लिम स्कॉलर्स से और इन लोगों से इसके बारे में काफ़ी सवालात किए हैं, लेकिन एज यूजुअल जो होता है हमारे यहाँ कि मुसलमानों को, आम आम मुसलमानों को जो है वो बहुत ज़्यादा डिटेलिंग नहीं बताई जाती, जिसकी वजह से नॉलेज में जो है ना लोग बहुत पीछे होते हैं। अब कुछ लोग होते हैं जिनको, मेरे जैसे लोग होते हैं जिनको तहकीक करने का बड़ा शौक होता है, तो जिसकी सबूत यही है कि मैं सुन्नी घराने में पैदा होके बरेलवियत से देवबंदियत, फिर अहले हदीस, फिर
مختلف لوگوں میں گھومتا گھماتا اب آج میں اپنے آپ کو غیر مقلد سمجھتا ہوں کہ میں کسی کو ایک وہ نہیں سمجھتا کہ یار مجھے صرف انہی کو فالو کرنا ہے. اس میں سے کچھ چیزیں چھوڑ بھی دی ہیں, کچھ چیزوں پہ میں قائم ہوں. اچھا, اب جو ایکچوئل جو کوشچن ہے نا وہ, کیونکہ آپ لوگ بہت زیادہ سائنسی فزکس وغیرہ ہر چیز سے آپ کرتے ہیں ظاہر ہے, تو میں یہ سوال کرنا چاہ رہا تھا, اس پر کبھی بھی میں نے آپ کی کوئی اسٹریم نہیں سنی کہ انسان جو ہے وہ میں ایز اے مسلم یا ایز اے کسی یار ریلیجن کے پلیز بات نہیں کر مدعے رہا پہ آ ہوں. جا یار, میں 5 منٹ سے تیری بات سن رہا ہوں, ابھی تک ایک مدعا نہیں آیا یار. ایک تو میں بزرگوں سے بات مدعا نہیں کرتا یہ کسی ہے وجہ سے. کہ کوشچن مدعا سیدھا یہ بولے ہے, یار. ہاں مدعا یہ ہے کہ انسان جو بھی کچھ کرتا ہے, مطلب انسان با اختیار ہے, اپنے اندر فری ول ہے, یا وہ بے اختیار قرآن ہے. کے مطابق با اختیار نہیں ہے, قرآن کے مطابق اللہ کرتا ہے جو بھی کرتا ہے. میں نے آپ سے وہ کوشچن یہ کیا نا کہ میں ریلیجن سے ہٹ کے, آپ لوگوں کا جو ایک سوچ ہے کہ مطلب ٹھیک ہے اگر قرآن کے مطابق تو انسان با اختیار ہے, اس کے بعد تو پھر ساری باتیں یہی رہ جاتی ہیں کہ جو کرتا ہے اللہ کرتا ہے. لیکن جو لوگ نہیں مانتے, جیسے آپ لوگ اگر اس طرح با سے اختیار ہیں ہیں مسلم سے, آپ. تو یار ایک آپ سمپل اس سی کو بات ہے, کس چھوڑے اس طرح بات, سوچتے ہیں؟ ساری بات کو چھوڑے چھوڑے. میں I'm gonna give you something very very important thing, right? Think about it, just think about it. اگر آپ با اختیار نہیں ہیں, let's say there is God, like assume کریں کہ وہ جو گاڈ اللہ ہے نا, چلے کوئی سا بھی گاڈ لے لیں, take any god that you want to take, doesn't matter اللہ ہے کون نہیں ہے, doesn't matter, ایک گاڈ ہے. اگر وہ آپ کو با اختیار جی, نہیں بناتا تو آپ کو جزا اور سزا کیسے دے سکتا ہے؟ اسی وجہ سے تو یہ کوشچن پیدا ہوا ہے. Exactly. So basically the problem with Islamic scripture is قرآن بتاتا ہے کہ آپ با اختیار نہیں ہیں. اللہ کہتا ہے میں نے آسمان کو اٹھایا ہوا ہے, پرندوں کو میں اپنے ہاتھوں سے اٹھا کے اڑاتا ہوں, اگر میں چھوڑ دوں پرندے گر جائیں. تم نے دیکھا نہیں پرندے کیسے باغ میں اڑ رہے ہیں؟ یہ میں جی ان کو جی اڑاتا ہوں, جی نہیں تو گر جائیں گے. تم نے کشتیوں کو نہیں دیکھا ہوں سمندر میں, اگر میں ان کو ہوں چھوڑ دوں یہ ڈوب جائیں گی. ٹھیک ہے, ہوں سو ہوں اللہ نے دھرتی کو بھی تھاما ہوا ہے, اس زمین کو اللہ نے تھاما ہوا ہے, اللہ ہوں نے ہاتھوں تھاما ہوا ہے زمین کو بھی آسمان کو بھی. تبھی تو آپ ہوں کے دیوبندی کہتے ہیں دھرتی ساکن ہے. کیوں ساکن ہے؟ کیونکہ اللہ نے پکڑا ہوا ہے, ہولڈ کیا ہوا ہے, تاکہ وہ جنبش نہ ہوں کر سکے. جنبش کہتے ہیں ہوں ہل نہ سکے, اللہ نے ہولڈ کیا ہوا ہے. جی جی ٹھیک ہے, اب اللہ ہوں کہتا ہے قرآن کے اندر اگر میں چاہتا تو سب کو ایک ہی دین کے اوپر لے آتا یا ایک ہی قوم بنا دیتا, ڈیپینڈنگ آن کہ آپ کیا ٹرانسلیشن پڑھ رہے ہیں. اگر میں چاہتا تو سب کو ایک ہی قوم بنایا تھا, لیکن میں ایسا چاہتا ہی نہیں. کیوں نہیں چاہتا؟ اللہ کہتا ہے کیونکہ قول الحق دیا میں نے, حق القول دیا, سوری حق القول مین ہوں سچا قول دیا میں نے. آئی ول پٹ hell, I will fill hell with jinn and mankind all together. میں جہنم جی کو بھروں گا انسانوں, اور اسی وجہ سے اللہ کہتا ہے کہ میں جس کو چاہتا ہوں ہدایت دیتا ہوں, جس کو چاہتا ہوں گمراہ کرتا ہوں. جس کو چاہتا ہے میں ہوں ہدایت دیتا ہوں, جس کو چاہتا ہے گمراہ کرتا ہوں. کیوں؟ آگے اللہ کہتا ہے کیونکہ میں نے اپنا قول سچا کرنا ہے کہ I will fill the ہوں hell with jinn and mankind all together. پھر اللہ قرآن کے اندر ہی ہوں کہتا ہے کہ جس کو ہوں شیطان بہکا دے اس کو تو صحیح کر ہوں سکتا ہے یا نبی, لیکن جس کو میں نے, ہوں اللہ اپنے آپ کو کہہ رہا ہے, بوسٹ کر رہا ہے, جس کو میں نے خود بہکا دیا ہے نا, ہوں جس کو میں نے خود ہوں یدلل کر دیا ہے, گمراہ کر دیا ہے, ہوں اس کو تو چاہے بھی تو سیدھا راستہ نہیں دکھا سکتا. مینز ہوں اللہ اپنے آپ کو بوسٹ یہ کر رہا ہے کہ اس سے بڑا گمراہ کرنے والا کوئی نہیں. نمبر تیسری بات, کوئی نہیں ہے. میں آپ کو تمام ہوں حدیثوں میں تمام جگہ پہ فیلڈ میں کیا ملتا ہے؟ اللہ کی مرضی پر پتہ بھی نہیں ہلتا. اگر پتہ نہیں ہلتا تو ہوں آپ کا ہاتھ ہل سکتا ہے. اگر کوئی بندہ مشت زنی کرتا ہے, مجھے ساجد نے یہ والا بتایا ہے بات, مشت زنی ہینڈ پریکٹس جسے کہتے ہیں, ہوں ہینڈ جاب, ہوں ٹھیک ہے, ہوں وہ اگر کرتا ہے تو اس کا مطلب ہے اللہ اس کا ہاتھ ہلا رہا ہے مشت زنی کرنے کے لیے. تو مجھے بتائیں اس کی سزا ہوں اسے کیوں ملے گی؟ اگر ایک بندہ ریپ ہوں کرتا ہے 4 بچیوں کا, تو پھر اس ہوں بندے کو سزا کیوں ملے گی؟ وہ تو اللہ نے ریپ کروایا. اللہ کہتا ہے میری مرضی کے بعد پتہ نہیں ہلتا, اللہ کی مرضی تھی تو ہوں اس نے ریپ کیا. تو ان ہوں فیکٹ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے جب آپ اللہ کے سامنے کھڑے ہیں تو پھر آپ اللہ کو کیا کہیں گے؟ اللہ تو نے تو قرآن میں خود کہا تھا, ٹھیک ہے, کہ تو نے خود کہا ایکچولی تھا. پھر قرآن کیا یہی تو کہتا ہے؟ سوال لا تو عز من تشاء و تذل من تشاء. وہی ہے جو عزت منتشا دیتا ہے, یہ وہی ہے جو وہ ذلت بڑی دیتا ہے. پڑی تو یہ آیت آپ کی تو عزت تو ذلت بھی آپ کے اپنے اختیار میں نہیں ہے, آپ کے اپنے کاموں میں بالکل نہیں ہے, آپ کے اپنے کرموں میں نہیں ہے. سو ہاؤ دا ہیل کین یو ایکچولی سے کہ آپ کے پاس کسی بھی قسم کی فری ول ہے؟ اب آ جاتا ہے آپ کے پاس فقاز. اب جو فقاز ہے نا وہ اس کے اندر گیم ڈالتے ہیں. اسکالرس کیوں گیم ڈالتے ہیں؟ فار تقدیر ایگزامپل وہ کے ایک اوپر جو بھی علی بات کی, کرتے ہیں. ہاں علی کی ایک کال لے کے آتے ہیں, حدیثوں کے اندر لکھا ہوا ہے, علی ایک بندہ آیا علی کے پاس, نے کہا علی مجھے بتا یہ تقدیر اور فری ول کیا ہے؟ علی نے کہا ایک ٹانگ پہ کھڑا ہو جا. ایک ٹانگ پہ کھڑا ہو گیا. علی نے کہا دوسری ٹانگ بھی اٹھا ہاں لے. انہوں نے کہا میں تو گر جاؤں بس گا. یہ انہوں نے تقدیر کہا یہی تقدیر ہے. اب یہ ڈنگر یہ ہوں تقدیر نہیں ہے, گریوٹی ہے.
एक परिंदे को कहते हो टांग उठा लेगा क्योंकि परों से उड़ना शुरू कर देगा. दिस इज ग्रेविटी. इट हैज नथिंग टू डू विद तकदीर. सो द होल आइडिया इज कि इसकी एक्सप्लेनेशन आपके अली ने भी नहीं दी, आपके मोहम्मद ने भी नहीं दी. सो एट द एंड ऑफ द डे यू हैव नथिंग इन इस्लाम जो किसी भी तरीके से डिफाइन कर सके कि आपका फ्री विल है. अच्छा, इसके बाद एक और प्रॉब्लम क्या आ जाता है, इसी वजह से प्रॉब्लम आता है कि सही मुस्लिम की हदीस है कि एक बच्चा मरा, छोटा बच्चा 2 साल का होगा, 1 साल का होगा, दूध पीता, फातिमा एज का बच्चा मरा. मोहम्मद ने कहा इसका जनाजा पढ़ना है, चलो जी आओ लेट्स गो, लेट्स ऑफर जनाजा. आयशा मोहम्मद से क्या कह रही है, मोहम्मद ये तो इतना छोटा सा बच्चा है, बेबी, ये तो परिंदों में से परिंदा है, जन्नत के परिंदों में से परिंदा है, इसने तो कभी गुनाह ही नहीं किया, ये तो उस उम्र को ही नहीं पहुंचा कि गुनाह कर सके. तो मोहम्मद ने जवाब क्या दिया, मोहम्मद ने कहा आयशा तुम्हें नहीं पता, अल्लाह बनाता है इंसानों को जहन्नम के लिए जब वो अभी अपने बाप के लॉइंस में होते हैं, यानी बाप के टटों में होते हैं, और अल्लाह बनाता है जहन्नम के लिए लोगों को जब वो अपने बापों की लॉइंस के अंदर होते हैं. सो इमेजिन दिस कि एक बच्चे का जनाजा क्यों पढ़ा जा रहा है, क्योंकि हो सकता है इसको अल्लाह ने जहन्नम के लिए बनाया हो, जन्नत के लिए बनाया ही नहीं था, लिहाजा बनाया जा रहा है. फिर सही बुखारी की एक हदीस आती है कि अल्लाह पुट्स एन एंजल इन चार्ज ऑफ द यूट्रस ऑफ अ फीमेल. अल्लाह एक एंजल को फीमेल के यूट्रस के अंदर इंचार्ज बना के रखता है. आप जब सेक्स करते हैं तो एंजल क्या बोलता है, ओ मैन ये तो सीमन आ गया, और फिर उसके बाद आता है ओहो ये तो अलका बन गया, ओहो ये तो मुदफा बन गया. जब उसके अंदर सांस डालने की बारी आती है तो फरिश्ता अल्लाह से पूछता है इसको लड़की बनाऊं या लड़का, अल्लाह जो भी कहता है बना देता है. फिर वो अल्लाह से पूछता है अच्छा इसको इवल डूअर बनाना है या गुड डूअर बनाना है, तो जैसा अल्लाह कहता है वैसा उसको बना दिया जाता है. इस हदीस का एक्सटेंडेड वर्जन कहता है कि एक बंदा सारी उम्र बुरे काम करेगा, जिना करेगा, रेप करेगा, चुगलखोरी करेगा, शिरक करेगा, सब कुछ करेगा, लेकिन जब उसका और मौत के दरमियान हल्का सा फासला रह जाता है, एक बाजू का फासला रह जाता है, तो उस वक्त वो माफी मांग लेता है और अल्लाह उसको माफी कबूल कर लेता है, क्योंकि उसकी किस्मत में लिखा था कि उसे जन्नत जाना है. फिर एक बंदा है जो सारी उम्र अच्छे काम करता था, लेकिन उसकी किस्मत में लिखा था जन्नत में जाना है. मरने से एक दिन पहले, एक बारिश पहले वो कोई ऐसा काम कर देता है जिसकी वजह से उसके सारे अमाल ज़ाया हो जाते हैं और अल्लाह उसकी वजह से जहन्नम में डाल देता है. ये भी सही बुखारी की एक्सटेंडेड वर्जन ऑफ दिस हदीस है. सो भाई एट द एंड ऑफ द डे आपने वो काम करना ही करना है जो अल्लाह ने आपके लिए लिख दिया है, बिकॉज इट्स कॉल्ड अ प्री रिटन डेस्टिनी. जब दुनिया अल्लाह बना रहा था, नून वल कलम की तफसीर में आप देखते हैं कि अल्लाह बताता है कि जब नून वल कलम, ये कलम बनाया, लिख. कलम कहता है क्या लिखूं, कलम से जवाब आता है क्या लिखूं, अल्लाह कहता है लिख जो कुछ होना है अबद से लेके अजल तक, और लिख दिया. और जब लिख दिया है तो वो कलम ड्राई ऑफ कर दिया गया, उसको उसकी इंक को खत्म कर दिया गया, ड्राई कर दिया गया. नाउ नथिंग इज गोइंग टू चेंज. फिर सवाल आता है कि भाईजान फिर आप ये क्यों कह रहे हैं कि तकदीरें बदल जाती हैं. तकदीरें कैसे बदल जाती हैं, तकदीरें ऐसे बदल जाती है कि ये दुआ कोई बंदा करेगा, वो दुआ कबूल होगी जिसकी वजह से ये वाले बंदे की जो तकदीर में ओरिजिनल लिखा था वो चेंज हो जाएगा. दिस इज ऑल्सो प्री रिटन बाय द कलम, क्योंकि कलम अब दोबारा नहीं खुल सकता, वो क्यामत तक ड्राई कर दिया गया. अल्लाह ने सबसे पहले कुरान बनाया था और कुरान के बाद सबसे पहले कलम बनाया था. अल्लाह ने सबसे पहले दुनिया में जो चीज बनाई थी वो कलम बनाई थी, क्योंकि जो लोग कहते हैं कि कुरान कभी बनाया नहीं गया था, हमेशा से है, अल्लाह के पास अल्लाह के अल्फाज हैं, उन लोगों के मुताबिक कलम सबसे पहली चीज है जो अल्लाह ने तख्लीक की थी. और जो लोग कहते हैं कि कुरान जो है वो अल्लाह की तख्लीक है, अल्लाह का खलक है, क्योंकि उसने लोहे महफूज पे जब लिखा था, बोला था तो लिखा गया था, तो वो भी कलम ने लिखा था. दोनों में से किसी भी एंगल को आप पकड़ ले, दोनों एंगल के ऊपर सबसे पहले कलम बना और कलम उसके बाद ड्राई ऑफ कर दिया गया, दोबारा कलम कुछ नहीं लिखेगा. सो एवरी सिंगल एस्पेक्ट ऑफ इस्लामिक तफसीर एंड एवरी सिंगल एस्पेक्ट ऑफ कुरान एंड द हदीस क्लियरली डिनेट करती हैं कि आप कुछ भी अम्ब भी नहीं कर सकते, इवेंचुअली अल्लाह ही कर रहा है, आप कुछ नहीं कर रहे हैं. सर अच्छा, अब मैं बोलूं कुछ? सर मैंने डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन दे दी, आप बताएंगे तो कोई रेफरेंस बताइएगा. मैंने आपको आराम करने के लिए टाइम दिया है, मैंने आपको कि अब आप आराम करें थोड़ा सा. मैं आपसे ये जो मेरा क्वेश्चन था, मैंने आपसे ये कहा था कि रिलीजन के हिसाब से तो ये तकदीर के हवाले से लोग और हम इसी तरह मानते हैं. मैं एक्चुअली ये जानना चाह रहा हूँ कि जो लोग मजहब को नहीं मानते उनकी जिंदगी में भी ये प्रॉब्लम्स आते हैं. जस्ट लाइक आपने फैसला किया कि मुझे सुबह उठ के ये काम करना है, लेकिन जो सोचा था आपने वो 90% ऐसा होता है कि सेम नहीं हो पाता है.
مثال کے طور پہ کوئی بھی چھوٹا کام ہے، میں نے کوئی چیز خریدنے جانا ہے، مجھے دو چیزیں میرے سامنے پڑی ہوئی ہیں، چلیں اس کا میرے آنسر دل دیتا ہوں، میں ایک مثال سے پہلے احساس دیتا ہوں، پیدا ہاں مثال سے پہلے دیتا ہوں. یہ وہ لوگ وہ مثال لوگ مثال اس پہ میں کو جاتا نہیں، آپ کیا کو پتا ہے کہ کہتے میں ہیں؟ فٹافٹ سمجھنے والا بندہ ہوں. دیکھیں سر، دیکھیں علی کا اس کا جواب علی کا لے لیتے ہیں، پھر دوسرے کا لے لیتے ہیں. علی کہتے ہیں میں نے اپنے ارادوں کی نہ ہونے کی وجہ سے اللہ کو پہچانا، مگر دیٹس another bullshit. علی اگر تو اللہ کے اتنا ہی قریب ہے تو تیرے ارادے پایا تکمیل تک پہنچنے چاہیے تھے، بیکاز تو اللہ سے دعا کرتا رہتا ہے ہمیشہ. تو تیرے اگر ارادوں کے نامکمل ہونے سے اللہ کو پہچانا، تو اس کا مطلب ہے یو آر ناٹ فالوئنگ دا رائٹ گاڈ، یو آر فالوئنگ دا رانگ گاڈ ان ایسنس. نمبر 1. نمبر 2, لیٹس ٹاک اباؤٹ دا پرسن ہو ڈز ناٹ بلیو ان گاڈ. وہ اٹھتا ہے، وہ کوئی کام کرتا ہے تو وہ اپنے اوپر لیتا ہے ہر چیز، کہ میں یہ کام اس طریقے سے سر انجام نہیں دے سکا، میں اس کے اوپر اتنی ایفرٹ نہیں دے سکا. ٹھیک ہے، 100% اٹ از ہز اون فالٹ. اور پھر اس کے اندر آتا ہے ایک چیز لک کی. وہ لوگ لک کو یوز کرتے ہیں، ہاں، ایبسلیوٹ یہ لک لگ کو کیا یوز چیز کرتے ہے؟ ہیں. لک کچھ بھی چیز، لک از فلپ آف اے کوائن. آپ کوائن کو فلپ کریں گے، یو ہیو اے 50% چانس کہ ہیڈز آئے گا یا ٹیل آئے گا، بیکاز اٹس جسٹ ٹو تھنگس. ٹھیک ہے. اور اگر آپ ایک ڈائس کو رول کرتے ہیں، تو اگر ڈائس کمپلیٹلی ویٹڈ ہے، ایک کسی بھی سائڈ پہ جھلکا نہیں ہوا، تو ہر پوائنٹ کے آنے کی پروبیبلٹی 1/6 ہے. That's it, nothing more, nothing less. ہر پوائنٹ کے آنے کی probability 1/6 ہے. Same as that in this case there are infinite number of possibilities. تو ہر دن جو آپ سو کے اٹھ کے کچھ سوچتے ہیں کہ آپ یہ کریں گے، اس کی ہونے کی possibility اس کے نہ ہونے کی all possibility کے برابر ہوتی ہے. فار ایگزامپل، ایک کام آپ کرنے جا رہے ہیں کہ آج آپ نے XYZ جگہ جانا ہے اور پھر ABC جگہ جانا ہے. ان دونوں جگہوں کے علاوہ اگر بیچ میں کوئی ڈھیر ساری اور جگہیں آتی ہیں، ان سب کو ایڈ کر لو اور 1/, کر دو، تو آپ کی وہ پروبیبلٹی بنے گی. راستے میں ایکسیڈنٹ ہونا ایک پروبیبلٹی ہے، وہاں نہ پہنچنے سے پہلے آپ کا ٹائر فرسٹ ہو جانا ایک پاسبلٹی ہے. دیر آر سو مینی اینڈلیس پاسبلٹیز ان اے ڈے جس کے اندر سے ہم گزر رہے ہوتے ہیں. ایچ اینڈ ایوری ایکشن آف آور از بیسڈ آن دا پروبیبلٹی اینڈ دا نمبرز آف دا پروبیبلٹی دیٹ کین اکر آن دیٹ پرٹیکولر ڈے، نتھنگ مور نتھنگ لیس. Now when it comes to faith، جب آپ کسی کو faith کہتے ہیں، پھر آپ پرے کر کے جاتے ہیں، پھر آپ دعا کر کے جاتے ہیں. فار ایگزامپل، جب میں مسلمان تھا، گاڑی میں بیٹھتا تھا، سب سے پہلے دعا کرتا تھا، سبحان اللہ الذی سخر لنا ھذا وما كنا له مقرنین. اینڈ دین اس دعا کے بعد میں ایک اپنی دعا کرتا تھا، یا اللہ میں یہ کرنے جا رہا ہوں، میرے لیے اس کو بہتر کر دے، اور وغیرہ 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 وغیرہ. یہ یہ ایک تو فیتھ آ مورلی، جاتا ہے. ہاں یہ ایک مورلی فیتھ انسان ہے. کو سپورٹ دیتا ہے. مورل سپورٹ ہو، کوئی بھی سپورٹ ہو، بات یہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اللہ ایک ایسا گاڈ ہے جس کو میں کبھی بھی مورل سپورٹ کے لے نہیں سکتا. جب میں نے سمجھنے کی کوشش کی، کیوں؟ کیونکہ اللہ تو گمراہ کرنے کے لیے بیٹھا ہے ہر وقت، وہ تو ہر وقت ہی نہیں گمراہ آدم، کرنے کے لیے بیٹھا. میں ایکچولی دیکھیں میری بات سنیں، میں ہے اس وقت اللہ اور اس کے حوالے سے نہیں بات کر رہا، میں ایک گاڈ کے ایک ایک پاور، گاڈ ہے، کوئی بھی یس، چیز ایسی، پاور، کوئی پرفیکٹ. پاور، کوئی پاور کیا ایگزسٹ کرتی ہے. جو لوگ مذہب کو نہیں مانتے، چلے کیونکہ ایگنوسٹک بھی ہوتے ہیں جو مذہب نہیں مانتے لیکن وہ کسی پاور کو مانتے، تو کیا اس پاور کا کوئی انٹرفیئر آپ کی نہیں ہو سکتا، ارادوں پر یا نہیں ہو ایسا سکتا. کچھ ہے یا نہیں اگر ہے؟ ہو یہ میں گیا، جاننا چاہ رہا ہوں. اگر آپ کے ارادوں پہ انٹرفیئر ہو گیا، تو وہ آپ کو جزا اور سزا کیسے دے گا؟ سمپل آنسر. نہیں دیکھیں میں کیا کہہ رہا ہوں، ایگنوسٹک جو ہوتے ہیں، Okay, جہاں let تک me میری give نالج ہے. you an answer. Let me give you an answer. کیونکہ آپ لوگ مثالوں پہ بڑے جاتے ہیں، پاکستان انڈیا کے لوگ مثالوں پہ بڑے جاتے ہیں. ایک جاب ہے جو آپ کو بھی چاہیے اور ایک اور بندے کو بھی چاہیے. جی. You both are not equally qualified. One of you is. Right? اب اگر اللہ آپ دونوں میں سے ایک، گاڈ سوری ناٹ اللہ، آپ دونوں میں سے ایک کی دعا سن کے اس کو وہ جاب کرا دے اور دوسرے کو نہ کرائے، ٹھیک ہے، سو کیا اس نے عدل کیا ہے اور انٹرفیئر کیا ہے اس دنیا میں؟ ہاں یا نا؟ ہاں کیا ہے. اگر اس نے انٹرفیئر کیا ہے تو پھر مجھے بتائیں کہ وہ دوسرا بندہ جاب نہ ملنے کی وجہ سے جتنے بھی پنگوں میں آئے گا، اس کا قصوروار کون ہوگا؟ وہ بندہ یا وہ اللہ؟ اللہ ہی ہوگا. جو اللہ نہیں، تھینک یو مطلب سو جو ویری پاور ہے مچ. وہ والا اللہ، یا اللہ از لائک وہ والا اللہ، ٹھیک ہے. سو دیٹس دا ہول آئیڈیا مائی فرینڈ. دیکھیں، دعا ایک ایسی چیز ہے جو کہ اگر آپ دیکھو تو وہ اسپرچل لیول پہ ہوتی ہے، وہ پیسوں لیول پہ نہیں ہو سکتی. اسپرچویلٹی لیول کو اچیو کرنے کے لیے دعا کی جا سکتی ہے. دس از وٹ یو کین پرے فور. آپ دعا کر سکتے ہیں اپنی نالج انکریز کرنے کے لیے،
آپ دعا کر سکتے ہیں اس ٹائپ کی چیزوں میں جس میں کسی دوسرے کے ساتھ کمپٹیشن نہیں ہے. ونس یو ہیو دا نالج یو کین گو اینڈ اٹین دا جاب. یو کین پرے کہ یار میں جا رہا ہوں دعا میں اس کام کو کرنے کے لیے جا رہا ہوں, مجھے اس کام کی انٹرویو میں میرے لہجے کو میرے لفظوں کو اس طریقے سے رکھ کہ میں انٹیلیجنٹلی بات کر سکوں. دس از اے نائس پریئر رائٹ. یہ پرے نہیں یا اللہ سب لوگوں کی جاب ختم نہ لینی نہیں مجھے یہ دلوا دیں, اس میں اب آپ انٹرفیئر کر رہے ہیں with the rest. This prayer cannot be accepted. چاہے کوئی سا بھی گاڈ ہو, اگر کوئی بھی گاڈ یہ والی پرے ایکسپٹ کرتا ہے تو میرے مطابق وہ عادل گاڈ نہیں ہے. ہی از ناٹ اے جسٹ گاڈ. نہیں تو عدل کا تعلق تو دیکھیں, عدل کا تعلق تو جزا سزا پہ ڈیپینڈ کرتا ہے نا. میں نہیں, عدل کا تعلق اس دنیا میں نا, ابھی جزا سزا بات کی بات ہے نا, اس دنیا کی بات کر رہا ہوں ابھی میں نے آپ کو ایکسپلین کیا مثال دے کے. جو پاور اوپر مطلب کہیں پر بھی ہے, جو پاور جس نے کریٹ, اگر یہ مانتے ہیں ایک لمحے کے لیے یہ مانتے ہیں, میں مذہب سے ہٹ کے کہہ رہا ہوں کہ جو لوگ ایگنوسٹک ہیں جو کسی مذہب کو نہیں مانتے, وہ یہ اگر کہتے ہیں یار کچھ تو ہے, کچھ تو ہے جو اپنی پاور پہ یقین کرتے ہیں نا. آپ کو بتا دیا, آپ اپنی پاور کے, اچھا اپنی پاور کے اوپر بھی تو دو ریزلٹ آ رہے ہیں نا. جیسے جسٹ لائک میں آپ کو بتاؤں, وہی آپ پرے کر کے بھی دونوں ریزلٹ آ سکتے ہیں نا. ضروری تو نہیں ہے کہ پرے کر کے ہمیشہ آپ کا ریزلٹ ہمیشہ اچیو ہو. پرے کر کے جو لوگ ایگنوسٹک ہیں یا جو لوگ مذہب کو نہیں مانتے ہیں, لیکن یہ پرابلمس تو ان کے ساتھ بھی آتے ہیں نا. دو ایکول بندے ہیں, ایکول سارے معاملات ہیں, ایکول سب کچھ ہے, لیکن ریزلٹ الگ آیا. یہ کیسے ہوتا ہے؟ کیا مطلب کیسے ہوتا ہے؟ نوبڈی, دو بندے کبھی بھی ایکول نہیں ہوتے بھائی. لائف میں کبھی بھی دو بندے ایک جیسے نہیں ہو سکتے. اٹس امپاسبل. نہیں, میں جاب کے حساب سے کہہ رہا ہوں. کسی بھی حساب سے لے لو, کسی بھی حساب سے سر, کسی بھی حساب سے لے لو, ایک ہی کوالیفیکیشن میں دو بندے جن کے گریڈ بھی ایک ہی جیسے آئے ہیں نا, وہ بھی اپنی مینٹل کیپیبلٹی اور انٹلیکٹ میں ایکول نہیں ہوتے ہیں. اٹ از ناٹ پاسبل, ناٹ پاسبل. میں آپ دو بندے کوئی سے بھی دنیا کے لے لیں جن کی گریجویشن بھی ایک ہی طرح کی ہو, ماسٹر بھی ایک ہی طرح کی ہو, ایک ہی یونیورسٹی کی ہو, ایک ہی ٹیچر سے پڑھے ہوں, ان دونوں کو 5 ڈفرنٹ آئی کیو ٹیسٹ دیں, دیئر ریزلٹس ول بی ڈفرنٹ. اٹس ناٹ پاسبل. 2 people, everyone has a way. دیکھو آپ کی جو اپ برنگنگ ہوتی ہے نا, کہ آپ کس قسم کی فیملی کے اندر اٹھے بیٹھے ہیں, وہ جتنی اسٹرانگ ہوتی ہے, جتنے انٹلیکچوئل کیپیبل قسم کے لوگ ہوتے ہیں جو بچپن سے آپ نے دیکھے ہوتے ہیں, ان کو سنا ہوتا ہے, ان کے ساتھ باتیں کی ہوتی ہیں, بڑھتے وہ آپ کے ڈیٹا بینک میں فیڈ ہو رہے ہوتے ہیں. ایک بندہ جو کہ ایک پور علاقے سے آیا ہے, وہ چاہے سیم یونیورسٹی میں پڑھ کیوں نہ لے, اس کا انٹلیکٹ اینڈ کیپیبلٹی وہ نہیں ہو سکتی جو کہ دوسرے بندے کی ہو سکتی, اس نے بچپن میں ارد گرد کے لوگوں سے لی ہوئی ہے. These are entirely 2 different things. You cannot make them equal. You are old enough and mature enough to understand that this, what you are saying, is impossible. بھائی دو ریڈی والے ایک جیسے فروٹ لگا کے بیٹھے ہوتے ہیں. میں اپنی آم روز کی بات کر رہا ہوں. 2 آم والے ایک بالکل سیم ہے, بہت اچھی کوالٹی کے, دونوں کے پاس آم ہے, لیکن ایک کا آم جلدی بک گیا اور ایک کے رات تک بیچارہ بیٹھا ایک کا آم اس وجہ سے جلدی بک گیا کیونکہ اس کا آم جو ہے نا پروبیبلٹی آن دا وے پہلے آ رہا ہے. میں موٹر سائیکل پہ جا رہا ہوں, میں نے آم کی ڈیری سے لینا ہے, دونوں ریڑیاں ایک دوسرے سے 2 فٹ کے فاصلے پہ, جو پہلے مجھے نظر آ گئی میں اس سے لے لوں گا. نمبر 1. نمبر 2, this is how it happened. میرا جو دوسرا دوست ہے, دوسرا 2 وے روڈ نہیں ہوتا, پھر وہ روڈ کے دونوں اپوزٹ سائڈز پہ ہیں. میرا جو دوست ہے, اگر آپ پاکستان سے سروس روڈ چلاتا ہے جہاں سب کچھ آتا جاتا ہے, کسی کے لیے وہ پہلے پڑے گا, کسی کے لیے وہ پہلے پڑے گا. نہیں, ہمیشہ یہی ہوتا ہے. سروس روڈ میں بھی جو جانے والی سائڈ ہے, اگر اس کی سروس روڈ ہے تو آنے والے لوگ کم ہوں گے, جانے والے لوگ ہمیشہ زیادہ ہوں گے. دس از ہاؤ اٹ از. نمبر 1. نمبر 2, میں نے کہا کہ میرا جو دوست ہے نا, وہ جب مارکیٹ جاتا تھا وہ صرف سبزی نہیں دیکھتا, وہ بندہ بھی دیکھتا. لائک میں آپ کو سمپل ایگزامپل لگا تھا, آپ نے مجھے بیچ میں روک لیا. وہ بندہ بھی دیکھتا ہے, بندے کی شکل بھی دیکھتا ہے, بندے کا ویوہار بھی دیکھتا ہے, بندے کی آواز بھی دیکھتا ہے. کہتا نہیں یار یہ بندہ اس کے ساتھ میں بارگیننگ بھی نہیں کر سکوں گا, یہ بندہ صحیح بات نہیں کرے گا, وہ دوسرے لیول پہ چلا جاتا ہے. اٹ آل ڈیپینڈس کہ کس قسم کی مینٹل لیول کا بندہ آ رہا ہے, کس کے پاس آ رہا ہے. سر ویریبل فیکٹرز ہے نا. پھر آپ کے پاس ہوتی ہے ایک آنٹی ہیں, وہ ہمیشہ ایک ہی بندے سے لیتی ہیں, تو وہ ہمیشہ اسی بندے سے لیں گی چاہے دوسرا بندہ اسے 2 روپے سستا بھی دے رہا ہو. So it all depends. There are so many variables involved in the human life that you cannot say that all the variables are same. They are never the same. نہیں, میں سمجھ, مجھے آج آپ کے جواب سے مجھے اپنے سوال کا جواب مل گیا. ٹھیک ہے, میں پہلے یہ سوچتا تھا کہ ایسا کیوں ہوتا, لیکن آپ نے جو وہ پوائنٹ بتایا نا کہ ہاں بندہ بھی دیکھتا ہے, یہ بھی دیکھتا ہے, عادت بھی دیکھتا ہے, سب کچھ دیکھتا ہے, ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ کہ ایسا ہوتا ہے.
क्योंकि हमारे साथ होता है ऐसा, मैं चाहे उसकी चीज अच्छी हो, लेकिन बास टाइम ऐसा भी होता है कि बुरी चीज वाला अच्छे अखलाक से बात करता है तो दिल करता है यार इसी से ले लो, तो वो आपको मेंटली जो है ना अट्रैक्ट करती है वो चीज। ठीक है सर बाज चलें, दफा इसका आप तो सिर्फ फ्रूट इस वजह से ले लेते हैं कि वो गरीब बंदा है, आपको शक्ल से नजर आ रहा है यार इस बंदे बुढ़ा है, गरीब है, हाँ, इसके बच्चे होंगे, और आप उसको उससे ले लेंगे। नहीं यार ये बंदा 40-50 साल का है, इससे नहीं लेता, ये फिर भी बिक जाएगा, इसके तो छोटे छोटे बच्चे होंगे, सो ऑन एंड सो फोर्थ। एक ह्यूमन बहुत हाँ, डिफरेंट तरीके से बहुत डिफरेंट वेरिएबल्स ले रहा होता है। मैं डिफरेंट वेरिएबल्स अडॉप्ट कर रहा हूँ, आप डिफरेंट वेरिएबल्स के ऊपर काम कर रहे होंगे। एवरी ह्यूमन बीइंग वर्क्स ऑन डिफरेंट वेरिएबल्स। हम्म, चलें ठीक है आदम और साहिल, आप लोगों से बात करके बहुत अच्छा लगा, और मेरे काफी क्वेश्चन इससे रिलेटेड तो बेइंतहा क्वेश्चन थे, जिनका 2 जवाब 2 आंसर आपने देके जो है ना मेरी काफी प्रॉब्लम सॉल्व की। अब अदरवाइज ये है कि मैं नेक्स्ट टाइम जो है कोशिश करूंगा कि आपसे इन टच रहें, और भी कुछ सवालात हैं जो मैं प्रॉपर तैयारी करके आपसे बात करूंगा। ठीक है जी, थैंक यू सो मच सर, टेक अरे केयर। बहुत शुक्रिया सर। थैंक यू, थैंक यू, बहुत शुक्रिया। साहिल, आपका जो बोलने का अंदाज है वो बहुत कूल है और बहुत अच्छा है, और मैं समझता हूँ मेरा तो आदम बहुत ही भाई बुरा जो हैं है। वो थोड़े से नहीं, मैंने वही That's जवाब good, दिया that's ना, good, मैंने that's वही, good. I'm all happy. आप स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करते हैं जो लोगों को हजम नहीं हो पाती है, लेकिन आप साहिल भी तकरीबन वही बात करते हैं, लेकिन साहिल के कहने की वही, जिस तरह आपने कहा ना कि 2 रेडी वाले हैं, किसी की अच्छी लहजा और किसी का बुरा है, तो लोग ज्यादातर जो है ना अच्छे सर वाले की तरफ जाते देखिए हैं। पता है कि तो मेरे से एक कोशिश बड़ा करें, प्रॉब्लम ये है कि लोग जब बात करते हुए तमहीद बांधते हैं ना, वो मुझसे हजम नहीं होती। यार कम स्ट्रेट टू द पॉइंट। थोड़ा प्रॉब्लम ये है कि थोड़ा हमारे सा, पास जो लोग आते हैं वो तमहीद बांधे बगैर चल नहीं सकते, और मैं तमहीद एक खास लेवल, जिस तरह मैंने आपको शुरू में टोका था, मैं कहा यार 5 मिनट हो गया, मुद्दा दे दें ताकि मैं जवाब दे दूं। देखिए टू द पॉइंट बात करें यार, ठा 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 ठा, खत्म, नेक्स्ट। यार एक्चुअली टू दी पॉइंट बात तो ठीक है, आपके आपके फोरम के ऊपर टू दी पॉइंट ही बात होनी चाहिए, क्योंकि ये बिल्कुल आखिरी लेवल पे पहुंच चुका है सारे मामला जो है ना, तो वो ठीक है। लेकिन आपकी बहुत सारी नॉलेज जो है आदम, आपसे कह रहा हूँ, आपकी बहुत सारी नॉलेज ऐसी है जो एज अ मुस्लिम भी बहुत फायदेमंद है। मैं इसको इसलिए नहीं देखता कि यार आप एथिस्ट हो और मुझे कोई मजहब से कोई बैर है, ऐसा कुछ नहीं है। मेरे अपने कॉन्सेप्ट हैं, मुझे किस तरह मजहब को फॉलो करना है, मेरे किस तरह से मेरे वो है, लेकिन आपकी कुछ बातें ऐसी होती हैं जो एकदम इरिटेट कर देती हैं। यार ये क्या है यार, इतनी अच्छी बात कर रहा है बंदा, लेकिन इसने जिस लहजे में और जिस तरह से बात की है ना, तो वो मैं खुद वो हो जाता हूँ कि यार नहीं, ये बात यहाँ नहीं करनी चाहिए इस तरह। कोई बात नहीं बहरहाल सर, उसके लिए साहिल भाई का चैनल है, डोंट वरी सर। थैंक यू, आप जुड़े सर, हाँ, बहुत थैंक यू बहुत सो थैंक वेरी चलें, यू। मच बहुत बहुत शुक्रिया, मोहम्मद सोहेल भाई, थैंक यू थैंक यू सर, सो वेरी मच। ओके जी, खुदा हाफिज़। थैंक यू सो वेरी मच एडम, इतना जबरदस्त तरीके से आपने हजरत के डाउट्स क्लियर किए, बहुत बहुत शुक्रिया।